बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, यकीनन आप लोग खैर वफियत के साथ होंगे। तारिक लबैक ने बहुत खूबसूरत तरीके के साथ जो है वो मैदान में वापसी जो है वो इख्तियार की है। आज बात करेंगे तारिक लबैक के हवाले से बड़ी दो तीन टॉप ट्रेंड और लेटेस्ट स्टोरी जो है आपके साथ इंशाल्लाह आज की वीडियो में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मोहतरम सामीन, तारिक लबैक को चूंकि हुकूमत जो है वो जब से शान मुरीद के हुए उन्होंने कहा जी ये कल अदम हो गया, वफाकी हुकूमत से इसको कल अदम कराने की कोशिश की है। लेकिन आज अच्छी खबर ये है, खुद हुकूमत के ही एक इदारे ने तारिक लबैक का नाम इस्तेमाल किया, लेकिन उसके साथ कल अदम का लफ्ज जो है उन्होंने नहीं इस्तेमाल किया। इस पर भी बात करेंगे और इसके अलावा एक और खूबसूरत तरीन और अच्छी खबर जो है वो आपके सामने शेयर करेंगे कि तारिक लबैक के एक कारकुन है, गालिबन लाहौर के अंदर उनकी जनाब वाला वहां पर जो है वो रिहाई हुई। वकार उनका नाम था। तो जब उनकी रिहाई हुई तो उनका इतना बेहतरीन तरीके के साथ जनाब वाला इस्तकबाल किया गया कि आपका दिल खुश हो जाएगा। इसके अलावा एक और आम लेटेस्ट न्यूज जो है वो भी आपके साथ शेयर करते हैं कि अनस हुसैन रिजवी साहब की चूंकि कुछ दिन पहले गिरफ्तारी की खबरें चल रही थी और लोगों ने कहा जी ये फेक खबरें हैं, इस तरह है। तो जाहिर है चूंकि वो पहले ही एजेंसियों के पास थे, तो आज तारिक लबैक की तरफ आज जो है हुकूमत की तरफ से अनस हुसैन रिजवी साहब के अदालत में पेशी की जाने के हवाले से भी एक लेटेस्ट न्यूज जो है आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मोहतरम सामीन कि तारिक लबैक पर चूंकि सख्त क्रैकडाउन किया गया, उन पर सख्तियों के साथ जनाब वाला आजमाइशें डाली गई, उनके बंदों को मारा गया और जेलों के अंदर डाला गया, पेशियां हुई और अदालतों में उनको नाहक कैद किया गया। इस हवाले से बात करेंगे कि तारिक लबैक पर चूंकि क्रैकडाउन था तो इसी के साथ सोशल मीडिया और दीगर इदारे, इसी तरह पाकिस्तानी मीडिया जो था वो बिल्कुल खामोश था, उन्होंने इस हवाले से कोई बात ना की। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का एक मुस्तरद इदारा रिपोर्टिंग के हवाले से दी एक्सप्रेस न्यूज जो है एक्सप्रेस न्यूज जो है उन्होंने एक खबर शाया की जिसमें तारिक लबैक के 3 कारकुनों की रिहाई के हवाले से उन्होंने एक न्यूज जो है वो वहां पर शेयर की और वहां पर उन्होंने बताया कि तारिक लबैक के 3 कारकुन यानी 3 कारकुन जो है उनको रिहा किया गया। अब यहां पर यह खबर बयान करने का मकसद क्या है, इस वक्त आप स्क्रीन शॉट भी उसका स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये आप देखें कि ये इंग्लिश की जनाब वाला एक अखबार है कि जिसमें जनाब इंग्लिश के अंदर रिपोर्टिंग की जाती है और ये मुस्तरद अखबार समझा जाता है कि अगर पाकिस्तान के हवाले से कोई बात ये रिपोर्ट कर दें या ये न्यूज एजेंसी जो है ये बात करे तो लोग उसको ऑथेंटिक समझते हैं और काबिल एतमाद समझते हैं। तो तारिक लबैक के हवाले से इन्होंने एक खबर जो है वो ब्रेक की और कहा जी तारिक लबैक के 3 कारकुन जो है उनको इन्होंने जनाब एटीसी ने जो है वो उन्होंने रिहाई दे दी है। तो अब मेन जो मकसद की चीज है वो देखें तो यहाँ पर 2-3 मरतबा इन्होंने ये तारिक लबैक का नाम लिया, एक जगह TLP कहा, एक जगह जो है वो तारिक लबैक कहा और इसके अलावा एक और जगह इन्होंने एक और नाम लिया तारिक लबैक के हवाले से। लेकिन इन्होंने तीनों जगह कल अदम का लफ्ज जो था वो नहीं बयान किया और ना ही लिया। हालांकि इससे पहले हुकूमत ने कहा जी हमने कल अदम कर दिया, लेकिन ये अलग बात है कि कल अदम को चूंकि इतना फोकियत नहीं दी गई, इतना उसको अहमियत नहीं दी गई, जिस वजह से जनाब बोला इसको कोई खातर में लाता ही नहीं। जैसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह ये समझा जाता था कि TLP एक रजिस्टर्ड जमात है जो इलेक्शन कमीशन की यहाँ रजिस्टर्ड है और एक सियासी मजहबी जमात है जिसका बहुत बड़ा वोट बैंक है पाकिस्तान के अंदर, न सिर्फ पूरी दुनिया के अंदर उसके चाहने वाले लोग हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह तारिक लबैक की ये एक बहुत बड़ी कामयाबी आप इसे समझ लें कि अल्हम्दुलिल्लाह अब हुकूमत का ये एक रिपोर्टिंग इदारा जो है जो एक मुस्तनद समझा जाता है, उन्होंने खुद इसको कहा जी ये कल अदम नहीं है। अब इससे आप अंदाजा लगाएं कि आने वाले दिनों में इंशाल्लाह ये जितनी पाबंदियां हैं ये रफ्ता रफ्ता इंशाल्लाह तारीख से खत्म हो जाएंगी। ये बहुत बड़ी एक नवीद थी जो हमने आपके साथ शेयर की। इसके अलावा आगे चलते हैं, दूसरी लेटेस्ट न्यूज जो है वकार नामी एक शख्स जो था जिसका जनाब वाला साहिवाल के अंदर या लाहौर के इलाके के अंदर जनाब वाला मुख्तलिफ जो खबरें मिल रही हैं वहां से इनका ताल्लुक था। तो ये इन्होंने जनाब वाला इलेक्शन के अंदर हिस्सा भी लिया और ये जनाब वाला एक MPA की सीट के लिए इन्होंने इलेक्शन लिया और लड़ा और इलेक्शन के अंदर इनको ठीक ठाक वोट पड़े, लेकिन फॉर्म 47 जो था वो इनको नहीं दिया गया और इलेक्शन में इनके साथ धांधली हो गई। तो अब जब से शान मुरीद के हुआ तो तब से इनको भी गिरफ्तार किया गया, लेकिन बिल आखिर अल्हम्दुलिल्लाह इनकी भी जमानत जो है मंजूर हो गई। अब जो ही जमानत मंजूर हुई तो ये फिर अपने इलाके के अंदर जो है दोबारा उसी तरीके के साथ जो है ये वापस जब जाने लगे तो वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही खूबसूरत तरीके के साथ पूरे गांव वालों ने, पूरे इलाके वालों ने इनको जनाब फूलों की पत्तियों के साथ घेर लिया। ऐसे लगता है जैसे कोई वजीर आजम आ रहा है।
ایسا لگتا ہے جیسے کوئی بہت بڑا شخص آ رہا ہے، تو الحمدللہ حقیقت میں یہ لوگ بہت ہی بڑے ہوتے ہیں جو نبی کی ناموس کے لیے جو ہے وہ اتنے دن سختیاں اور جیل کاٹ کر باہر تشریف لاتے ہیں۔ یہاں پر میں ایک اور چیز بھی ایڈ کرنا چاہوں گا، چونکہ یہ جو لوگ جیل سے باہر آ رہے ہیں الحمدللہ ان کا جذبہ بڑا دیدنی ہوتا ہے، اور وہ لوگ جو ہیں بڑے حیران کن انکشافات جو ہے وہ سامنے کرتے ہیں۔ ہمارے علاقے کے اندر جب 2-3 بندے جو جیل سے رہائی جناب والا لینے کے بعد واپس آئے جیل کاٹنے کے بعد 2-3 مہینے، تو میں جب ان کو ملنے گیا اور جب ہماری ملاقات ہوئی تو ان سے جب گفت و شنید ہوئی تو انہوں نے ایسے ایسے انکشافات کیے کہ بندہ حیران ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا جی ہمارے سامنے عدالت کے اندر جناب والا جب لوگوں کو بے گناہ لوگوں کو اٹھا اٹھا کے لایا گیا تو جو جج صاحبان تھے انہوں نے ان پولیس والے اہلکاران سے پوچھا کہ جناب آپ کیوں ان بے گناہ لوگوں کو اٹھا کے وہاں سے اٹھا رہے ہیں، ان کا جرم کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی ان کے پاس غلیل تھی، کسی کے پاس ڈنڈا تھا، کسی کے پاس جھنڈا تھا، کسی کے پاس بنٹے تھے، کسی کے پاس کیا تھا کیا تھا، اس طرح کی چیزیں۔ انہوں نے کہا کیا یہ چیزیں جو ہے یہ ڈکلیئر کرتی ہیں کہ بندہ جو ہے یہ ٹیررسٹ ہے یا دہشت گرد ہو گیا، یا اس کے ثبوت میں آپ کے پاس کوئی چیزیں ہیں؟ تو وہ لوگ خاموش ہو گئے۔ تو وہ جج صاحب نے ان کی اتنی بےزتی کی، پھر کہنے لگے جیل میں جب پہنچے تو بڑے بڑے لوگ وہاں پر ہماری خدمت کیا کرتے تھے، وہ لوگ جو ہے ہمارے لیے کہتے تھے یار آپ لوگ نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں، تہجد پڑھ رہے ہیں جیل کے اندر، اور جناب آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں، لبیک کے نعرے لگا رہے ہیں۔ جیسے پچھلے چند ویڈیوز کے اندر ہم نے بھی آپ کے سامنے ایک کارکن کی ویڈیو بھی شیئر کی تھی کہ جو جناب جیل کے اندر تھا تو کوئی ملاقاتی اس کے لیے ملنے گیا تو اس نے جناب آگے سے فوراً جو ہے لبیک کے نعرے لگانا شروع کر دی۔ تو الحمدللہ یہ ان لوگوں کا جذبہ تھا جو انہوں نے قید کے اندر گزارا، اور یہ کسی ذاتیات کے لیے نہیں گئے تھے، کوئی جرم کر کے نہیں گئے تھے، ان کا جرم یہی تھا کہ یہ لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے تھے۔ لیکن الحمدللہ وہ لوگ باعزت جو ہے وہ بری ہو کے باہر آ چکے ہیں، اور یہ آواز جو ہے اس کو کوئی دبا نہیں سکتا، اور یہ آواز انشاءاللہ دوبارہ گونج رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی معزز سامعین بات کریں گے، چونکہ طارق لبیک کے حوالے سے جب انس رضوی صاحب کے حوالے سے بات کی جائے تو انس رضوی صاحب کے بارے میں کچھ عرصہ قبل جو ہے ایک افواہ اڑائی گئی کہ جناب وہ ڈیرہ اسماعیل خان سے گرفتار کیے گئے، ان کے ساتھ شفیق قصوریہ بھی ہیں اور دیگر چند کارکنان جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں، ان کو ڈیرہ اسماعیل خان سے گرفتار کیا گیا۔ لیکن حقیقت میں یہی ہے کہ وہ ظاہر اداروں کے پاس تھے۔ تو اب جب اس طرح کے معاملات سامنے آ گئے اور سرور سیفی صاحب کا جو بیان تھا وہ آپ سب احباب نے دیکھ لیا کہ سرور سیفی صاحب نے کس طرح ان کے جناب والا انکشافات تھے وہ سامنے کیے اور ان کی جو اصلیت تھی وہ لوگوں کے سامنے لائی۔ تو اب انہوں نے کہا جی امکانات ہے آج کل میں یا 2 دن میں یا زیادہ سے زیادہ نیکسٹ جو ویک آ رہا ہے اگلا ہفتہ ہے، اس میں انشاءاللہ انس رضوی صاحب کو جو ہے وہ عدالت میں پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ تو اب ظاہر ہے ہم تو شروع سے کہہ رہے تھے کہ اگر آپ کے پاس ہیں تو آپ باقاعدہ ان کو جناب قانونی حق دیں کہ وہ اپنا قانونی حق استعمال کر کے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں۔ یہ کوئی حق نہیں ہے، یہ انصاف نہیں ہے، یہ عدل نہیں ہے کہ جناب ان کو حبس بجا میں رکھا جائے، جبری گمشدگی ان کی ڈکلیئر کی جائے۔ تو ہم تو شروع سے اس چیز کے مخالف تھے، نہ صرف ہم بلکہ پوری قوم جو ہے وہ اس پر جناب والا سوال اٹھا رہی تھی کہ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں۔ تو بالآخر یہ خبر سامنے آ چکی ہے کہ الحمدللہ انس رضوی صاحب جو ہیں جلد ہی ان کو عدالت کے اندر پیش کیا جائے گا، اور جب عدالت میں جائیں گے تو ظاہر ہے پھر لوگوں کے سامنے ساری اصلیت آ جائے گی کہ جناب جیتا کون اور ہارا کون۔ وہ بابا جی کہا کرتے تھے کہ پتہ چل جائے گا کہ ستم گر نے اتنے ستم کرنے کے بعد کیا جناب لے لیا، اور جن لوگوں پہ ظلم کیا گیا جو مظلوم تھے ان کو کیا کچھ ملا۔ اور بابا جی اکثر کہتے تھے کہ جن لوگوں کے لیے تم ہمیں ظلم دیتے ہو یا ہم پر ظلم کرتے ہو وہ تو تمہیں نہیں دیکھ رہے، لیکن جن کے لیے ہم پر ظلم کیا جا رہا ہے وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ ہمارا یہ عقیدہ اور دعویٰ ہے الحمدللہ کہ جن نبی کریم علیہ السلام کے دین کی بلندی کے لیے، سربلندی کے لیے یہ لوگ، اور بالخصوص غزہ کے مسلمانوں کے لیے یہ آواز اٹھا رہے تھے، الحمدللہ وہ لوگ جو ہیں اور رسول کریم علیہ السلام جو ہے وہ ضرور ان کے لیے دعا کرتے ہوں گے، اور ان کی نگاہ ناز جو ہے ان لوگوں کے اوپر ضرور شامل ہوگی۔ تو بہرحال یہ کچھ ٹاپ 10 نیوز تھی، ہم نے کہا جی آپ کے سامنے شیئر کر دیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ رہائیاں الحمدللہ ہو رہی ہیں، راولپنڈی سے کافی لوگوں کو رہا کیا گیا ہے اور باعزت طریقے کے ساتھ ان لوگوں کو رہا کیا جا رہا ہے، اور یہ سلسلہ جناب والا جلدی جاری ہے تاکہ الحمدللہ حالات جلد از جلد جو ہے وہ بہتری کی طرف جائیں۔ بہرحال اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم جو ہے وہ قائدین کو اور اس کے علاوہ طارق لبیک کو اور باقی عوام اہل سنت کو سرخروئی نصیب فرمائے، اور اللہ کریم ظالموں کے ظلم سے، حاسدینوں کے حسد سے، شریروں کے شر سے انہیں محفوظ فرمائے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل کا آئیکن بھی دبا دیجیے گا تاکہ طارق لبیک کے حوالے سے حق اور سچ کی آواز اور لیٹسٹ نیوز جو ہے بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ ایک نئی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔